इस्लाम आबाद से 3 मजीद फैसले आ गए हैं और वो जो एक सिलसिला शुरू है कि अदालतों के अंदर एक हंगामी सूरत हाल है। अदालतों में एक एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है कि निहत्ते लोगों को, पीटीआई के वर्कर्स को, पाकिस्तान के शहरियों को सज़ा दी जाए और उनको सबक सिखाया जाए, उनको डराया जाए, उनको खौफ दिलाया जाए कि जो 5 अगस्त तक जो तहरीक पीक पे ले जानी है और उसके बाद ये तहरीक चलेगी। 5 अगस्त के हवाले से एक बड़ी कन्फ्यूजन है तहरीक इंसाफ के लोगों के अंदर कि जैसे को 5 अगस्त को इनकलाब आ जाएगा और इमरान खान बाहर आ जाएगा। देखें, आइडियली यही है कि 5 अगस्त को 8-10 लाख लोग निकले तो इमरान खान रिहा हो जाएगा, लेकिन सच बात करनी चाहिए, ग्राउंड रियलिटी यह है कि इस वक्त हमें 8-10 लाख लोग 5 अगस्त को निकलते हुए नजर नहीं आ रहे। लेकिन यह जरूर है कि 5 अगस्त तक बिल्कुल मोमेंटम बन जाएगा, काफी आपको मोमेंटम नजर आएगा और उस मोमेंटम को फिर तहरीक इंसाफ अगर बरकरार रख पाई तो इमरान खान की रिहाई जो है वो करीब आ जाएगी। लेकिन डिपेंड करता है तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पर कि वो क्या करती है। और आप जरूर हमारी वीडियोस के नीचे कमेंट्स में हमें बताते रहें कि आपका ताल्लुक किस इलाके से है, किस हलके से है, आपका एमएनए एमपीए टिकट होल्डर कौन है और आया आपका एमएनए एमपीए टिकट होल्डर इस वक्त तहरीक चलाने के लिए ग्राउंड पर एक्टिव है या नहीं है। इस पर जरूर आपने हमें अपडेट रखना है। लेकिन ये जो फैसले आ रहे हैं, इन फैसलों से इस निज़ाम की नफरत में इजाफा हो रहा है और लोग और ज्यादा खिलाफ हो रहे हैं, लोगों में स्ट्रेस बढ़ रहा है, एंग्जाइटी बढ़ रही है, नफरत बढ़ रही है, गुस्सा बढ़ रहा है। कोई खौफ नहीं पैदा हो रहा है इन फैसलों से, कोई लोग डर नहीं रहे, बल्कि लोग और ज्यादा जुर्रत और बहादुरी के साथ जो है वो सामने आ रहे हैं। अब इम्तिहान पीटीआई की लीडरशिप का है। जरा बात कर लेते हैं। देखें, मैं एक जाय साहबा का नाम आपको बताना चाहता हूँ, आप अंदाजा लगाएं कि हम वो कोर्ट रिपोर्टर हैं जिनकी कोशिश होती है कि हर बड़ी जजमेंट देने वाले जज का नाम हमें पता हो, उस केस का हुआ क्या है हमें पता हो। लेकिन एक केस का मैं आपको बताना चाहता हूं, मैंने अभी आयशा भुट्टा साहबा से तफसीलात ली। हम सब इस केस को पाकिस्तान के लोग भी, मीडिया भी सब भूल चुका है और हमारा तो चले ठीक है, हमें तो कोई इल्जाम नहीं दे सकता कि आपने भुला दिया है, हमारी कोई हमने कोई वोट नहीं लिया इमरान खान के नाम पर। लेकिन जो इमरान खान की लीला क्यादत जिसने वोट लिया हुआ है, उनकी आप हालत सुन लें। गुजरांवाला में जेल ट्रायल के नतीजे में नताशा नसीम सप्रा, ये जज का नाम पहली बार मैं भी ले रहा हूं, यानी इस जज का पीटीआई ने नाम ही कभी नहीं लिया। ये नताशा नसीम सप्रा जो है, इन्होंने पीटीआई के बेगुनाह 51 वर्कर्स को 5-5 साल की सजा सुनाई। 30 मार्च 2024 को 481 रोज हो गए हैं। कितने? 481 रोज। जस्टिस आलिया नीलम ने जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, जिनको आजकल बहुत सपोर्ट करते हैं, जिनको नून लीग बहुत सपोर्ट करती है, जो नून लीग को बहुत पसंद है, और नून लीग ने कहा कि इनको सुप्रीम कोर्ट नहीं लेके जाना, तो जस्टिस याहिया खान भी उनको सुप्रीम कोर्ट नहीं लेकर आए। जस्टिस आलिया नीलम, 481 दिन हो गए हैं, इनकी सजा मुअत्तली की दरखास्त आलिया नीलम ने नहीं लगाई लाहौर हाई कोर्ट में। 2 दरखास्तें हमेशा दायर होती हैं। एक ये दायर होती है कि जो 5 साल की सजा है ये गलत है, इनको बाइज्जत बरी किया जाए, केस को तफसीली सुनकर। लेकिन क्योंकि तफसीली केस अभी आप नहीं सुन रहे, वो शायद आप अपनी बारी पे सुने, तो आप इसकी सजा मुअत्तल कर दें, इनको जमानत पे रिहा कर दें, ताकि 5 साल, ये तो नहीं हो सकता कि 5 साल उनको सजाएं हुई है, 2.5 साल बाद अदालत केस सुने और 2.5 साल बाद पता चले कि बंदा तो बेगुनाह था, तो उसके 2.5 साल कौन लौटाएगा। ये 481 दिन हो गए इनको सजा हुए, और उससे भी पहले किसी को 600 दिन हो गए हैं, तो किसी को 650 दिन हो गए हैं, तो किसी को 700 दिन हो गए जेल में। और ये वो लोग हैं गुजरांवाला के कामन, जिनके कईयों के इनमें से वालिदैन की डेथ हुई, किसी की वालदा की, किसी की वालिद की, ना उनको वालिदैन के जनाजे में शरीक होने दिया गया, ना उनको चेहरे जो है वालिदैन के देखने दिया गया। ये हुआ है पाकिस्तान के अंदर जुल्म, जबर और बर्बरियत अदालतों के जरिए। जस्टिस याहिया खान अफरीदी से पहले जस्टिस काजी फाइज ईसा था, और अब जस्टिस याहिया अफरीदी हैं, जिनके दौर में काजी से भी बदतर हालात हैं। अब मुझे बताएं, ये तो जस्टिस याहिया खान ने हुक्म दिया कि 120 दिन में पीटीआई वालों को सजाएं सुना दो, सारे जजों को कहा। ये क्यों नहीं कहते कि 481 दिन हो गए हैं और आपने उनकी जमानत नहीं लगाई। और पीटीआई जिनकी हमारे याफ्ता बार जीती हुई है लाहौर हाई कोर्ट में, जिनके इमरान खान के सपोर्टर्स की वोटों से बार जीती हुई है, उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी है? पीटीआई की लीडरशिप की इसके ऊपर आपने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है? बहुत ही अफसोसनाक जो है वो सूरत हाल है। पीटीआई की जो बाहर लीडरशिप है, जो इनकी लीगल टीम है, उनकी जो हिकमत अमली है उसके हवाले से। अच्छा, उसके बाद जो दूसरी सजा हुई थी वो ताहिर अब्बास सिप्रा ने दी थी, अब्दुल लतीफ चित्राली साहब और बाकियों को, ये उन्होंने 10 से 14 साल जो है वो सजाएं दी थी। तीसरी सजा परसों सुनाई गई सरगोदा के जज नईम शेख ने, उसने 10-10 साल 32 से 36 कारकुनान को 10-10 साल सजा सुनाई। मलिक अहमद खान बच्चर भी उसमें शामिल है, अहमद चट्टा भी हैं, बिलाल इजाज भी हैं। उसके बाद लाहौर के अरशद जावेद ने उसी दिन सजा सुनाई, उसने भी 10-10 साल सजा सुनाई। अब आज है जनाब, आज इस्लामाबाद के 3 जजेस ने 26 नवंबर के केसेस में पीटीआई के वर्कर्स को 12 वर्कर्स को 6-6 माह कैद सुनाई है। अच्छा, ये वो कानून है जो एक जाली दानिश्वर, एक मैं अब लफ्ज यूज नहीं करना चाहता, आप ही इस्तेमाल कर लीजिएगा,
پھر ہمارے اوپر یہ بڑی ہمارے خلاف شکایتیں لگاتے ہیں مختلف جگہوں پہ کہ ہمارے بارے میں انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں، عرفان صدیقی قبر میں اس کی ٹانگیں ہیں اور اس کو اللہ کا خوف نہیں ہے، اس کو اللہ کے عذاب کا ڈر نہیں ہے، اپنی ذات، مفاد، نواز شریف کی غلامی، مریم کی غلامی اور اس نظام کی غلامی، اس نظام کو خوش کرنے کے لیے اس عرفان صدیقی نے ایک قانون لایا کہ اگر کوئی بغیر اجازت کے پروٹیسٹ کرتا ہے تو اس کو کتنی سزا ہوگی۔ اس قانون کے تحت 3 کیسز میں پی ٹی آئی کے 12 ورکرز کو 6 ماہ کی قید سنا دی گئی ہے، اور یہ جو 2 جج ہیں ان کے نام ہے مرید عباس اور شہزاد احمد گوندل۔ ان 2 ججز نے آج آپ نے دیکھا کہ وہاں جو پی ٹی آئی کے ورکرز اور ان کی فیملیز، ورکرز تو نہیں جو گرفتار تھے ان کی فیملیز نے بہت شکایت کی۔ انہوں نے کہا کہ، اور ہمارے دوست ہے فیصل عباس کھر، ان کی آپ نے ٹویٹ دیکھی ہوگی کہ ان کے پی ٹی آئی کے ورکرز کی فیملیز نے کہا کہ جو جنید اکبر نے لیگل ٹیم بنائی اس کے اوپر ان کے بڑے تحفظات ہیں۔ دیکھیں جنید اکبر صاحب کے حوالے سے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب سے پی ٹی آئی کی KPK کی صدارت لے کر جنید اکبر کو دی، اور 8 فروری کو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ لو پی ٹی آئی کے ورکرز جنید اکبر کی گاڑی چوم رہے تھے، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، جنید اکبر کو کہہ رہے تھے کہ خان کو رہا کرو، ہمیں تمہارے سے بڑی امیدیں ہیں۔ لیکن جو جنید اکبر نے کیا ہے وہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے سامنے ہے۔ کوئی انہوں نے ہائپ کریٹ نہیں کر سکے، کوئی وہ مومنٹم نہیں بنا سکے، کوئی ان کی توجہ نہیں ہے۔ ان کا پورا فوکس پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے عیاشیوں پر ہے، جو ان کو پروٹوکول ملا ہوا ہے، جو ان کی عیاشیاں لگی ہوئی ہیں اس کے اوپر ہے۔ عمران خان نے ان کو کہا کہ آپ یا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ رکھ لیں یا آپ KPK کی صدارت رکھ لیں، اور اگر دونوں مینیج کر سکتے ہیں تو میں دونوں رکھوں گا۔ اگر وہ عمران خان کے ساتھ 33% بھی مخلص ہوتے تو جنید اکبر کبھی بھی دونوں عہدے نہ رکھتا، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی چھوڑ دیتا اور صدارت پہ توجہ دیتا اور KPK میں مومنٹم بناتا، ہائپ کریٹ کرتا، دباؤ بڑھاتا۔ لیکن کوئی جنید اکبر کی آپ کو کھٹی نظر نہیں آتی، کوئی آپ کو اس کی کارکردگی نظر نہیں آتی۔ اور علی حمزہ ان کے مقابلے میں دیکھ لیں، علی حمزہ پہ میں نے جب وہ شیخ وقاص اکرم صاحب کے ساتھ ان کا معاملہ ہوا اور وہ لاہور والی ایکٹیویٹی، اس پہ میں نے بہت تنقید کی، 4-5 بلاگز نے تنقید کی، لیکن وہ اس حد تک تنقید تھی۔ باقی آپ کو پتہ ہے ہمیشہ میں ان کی تعریف کرتا ہوں کہ ایفرٹ ایک نظر آتی ہے ان کی، وہ کوشش کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ابھی بھی پنجاب میں دیکھیں کہ پچھلے 72 گھنٹوں میں 40 سے 50 ایکٹیویٹیز پنجاب کے اندر علی حمزہ صاحبہ نے کروائی ہیں۔ گو کہ ٹھیک ہے اگر یہ 40-50 سے زیادہ 500 ایکٹیویٹیز ہوتی تو آپ کہہ سکتے تھے کہ اس سطح کا مومنٹم بن گیا جو بننا چاہیے، لیکن پھر بھی وہ کوشش تو کر رہی ہیں، ایفرٹ تو کر رہی ہیں، اس لیے لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ جنید اکبر کیا کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کے بے گناہ قید ورکرز کی فیملیز چولیاں اٹھا کے بددعائیں دے رہی ہیں جنید اکبر کو کہ اس کی بنائی ہوئی لیگل ٹیم اور ان کی پتہ نہیں جس کو بھی انہوں نے کوآرڈینیٹر لگائے ہوئے وہ کچھ نہیں کر رہے۔ تو جناب یہ ہے اس وقت صورتحال۔ عمران خان کے ساتھ جمعرات کی جو ملاقاتیں ہیں وہ 8-9 ماہ سے بند ہیں۔ خان صاحب کے ٹویٹر پہ جا کے دیکھ لیں، آپ سرچ میں لکھیں علی ظفر، آپ کو وہ ٹویٹ نظر آ جائے گا جس میں عمران خان نے کہا کہ مجھ سے ملاقاتیں نہ کروانے کا معاملہ علی ظفر لے کر جائیں سپریم کورٹ میں۔ لے کر گئے سپریم کورٹ میں؟ اگر سپریم کورٹ میں پیٹیشن دائر کی ہے، اپیل دائر کی ہے، تو کیا اس کے اوپر کوئی پریس کانفرنس کی ہے؟ کیا بتایا ہے کہ سپریم کورٹ میں کون کون سے ہمارے کیسز پینڈنگ اور جسٹس یحییٰ خان نہیں لگا رہا؟ دیکھیں آخر میں آپ کو ایک چیز عرض کر دوں، فواد چودھری اور ان کے بھائی فیصل چودھری وہ جسٹس یحییٰ خان کی عدالت میں جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ جناب آپ یہاں مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے کیس نہیں لگ رہے سپریم کورٹ میں، آخر کون ہے جو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کیس نہ لگائیں؟ جسٹس یحییٰ خان دباؤ میں آ گئے، انہوں نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا ہماری اپیل آئی ہوئی ہے اور آپ لگا ہی نہیں رہے، ادھر ہمیں نیچے سزائیں ہو جائیں گی۔ جسٹس یحییٰ خان پہ دباؤ بڑھا، میڈیا نے خبر رپورٹ کی، انہوں نے سیم ڈے کاز لسٹ جاری کی اور اگلے دن کیس سماعت کے لیے مقرر کیا، فیصلہ کوئی بھی کیا ہو۔ پی ٹی آئی کے جو کیسز عمران خان صاحب کے اور تحریک انصاف کے جو سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں، نہ تو ان کی کوئی لسٹ موجود ہے کہ کون کون سے کیسز کب پینڈنگ ہیں، نہیں لگائے جا رہے، نہ پی ٹی آئی کے وکلا کبھی جسٹس یحییٰ خان کی عدالت میں گئے ہیں، اور نہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیسز نہیں لگ رہے اور جو لاہور ہائی کورٹ میں نہیں لگ رہے، اس کے اوپر کبھی جسٹس یحییٰ خان کی عدالت میں جا کے پی ٹی آئی کے وکلا نے آواز بلند کی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جسٹس سرفراز ڈوگر کو ٹرانسفر کر کے لانے والے جسٹس یحییٰ خان ہیں اور وہ اون کرتے ہیں اس چیز کو، وہ اپنے آپ کو کریڈٹ دیتے ہیں۔ انہوں نے رپورٹرز کو کہا جشن مناؤ، خوشیاں مناؤ، میں ایک پنجابی جج لایا ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ایک بلوچی جج لایا ہوں، ایک سندھی جج لایا ہوں، جشن مناؤ، خوشیاں مناؤ، مختلف زبانوں والے جج لائے ہوں۔ اور پھر ان ججز کو، اور پھر 2 انہوں نے جج بھرتی کیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ایک جج اعظم، ایک انعام امین مناس، اور ان کے بارے میں جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے لکھا کہ یہ ڈیمولیشن سکواڈ ہے، جو عمارتوں کو گرانے والا جو سکواڈ ہوتا ہے، یہ ڈیمولیشن سکواڈ ہے جو نظام میں، جو عمارت عدل، عدالت، عمارت انصاف کی عمارت پر بار بار حملے کر رہا ہے یہ ڈیمولیشن سکواڈ، اور بالکل آخری سانسوں پہ اس عمارت کو لے آیا ہے، اور یہ عمارت کسی وقت بھی دھڑام سے گر جائے گی۔
یہ ان 3 ججز کے بارے میں لکھا ہے جسٹس سردار اعجاز خان صاحب نے. جن 3 ججز کو ہائی کورٹ لانے کا کریڈٹ جسٹس جائیہ خان لیتے ہیں، حالانکہ آپ کو بھی پتا ہے کہ کون ان کو لایا ہے، لیکن اون کرتے ہیں جسٹس جائیہ خان کہ میں لایا ہوں. اور اس جسٹس جائیہ خان کا نہ پی ٹی آئی نام لیتی ہے، نہ ان کی عدالت میں جا کے کہتی ہے کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور آپ کے لائے ہوئے ججز ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. یہ میں نے تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں. لیکن یہ جو 6 ماہ کی سزائیں ہوئی ہیں 2 سے 3 ماہ میں، یہ سب پی ٹی آئی کے ورکرز رہا ہو جائیں گے. اور گجرانوالہ والا معاملہ بہت سنگین ہے. پی ٹی آئی کے اس کے اوپر کوئی فوکس نہیں ہے، کوئی پریس کانفرنس نہیں ہے، کوئی آہ بکا نہیں ہے، کوئی چیخو پکار نہیں ہے، کوئی دباؤ نہیں ہے، کوئی عالیہ نیلم کا نام نہیں لیتے، کوئی جسٹس جائیہ خان کا نام نہیں لیتے، کوئی یہ نتاشا نسیم سپرا کا نام نہیں لیتے کہ اس نے یہ بے گناہوں کو سزائیں دی. بس کیا ان پہ آپ کہہ سکتے ہیں؟ آپ ہی کچھ ان کو کہیں تو کہہ سکتے ہیں، ہم تو یہی آپ کو حقائق ہی بتا سکتے ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.